طوفان سے تباہی مچ گئی، درخت گر پڑے، چھت ٹوٹ گئی، انہیں تو بنا مینٹیننس جملا ڈولا بڑا. ابھی آپ کو ایک درخت دکھاتا ہوں، نہرے جاگ میں دیکھ لیں، ایسا لگتا ہے نہر میں جاؤں گا لیکن ایسی فکر نہیں ہے، تو پانچ سو گرا. او مائی گاڈ، کبھی کیوں کرے گا یہ بھی.